खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। मेरा नाम पादरी अमीन फ्रांसिस है। हमने एक नया प्रोग्राम जो तालीमी मैसेजें पैगामात हैं उनको शुरू किया है। पावर इन क्राइस्ट वर्शिप, मसीह की प्रस्तिश में क़ुव्वत, यानी मसीह की प्रस्तिश करना, उसमें बड़ी ताकत है, बड़ी क़ुव्वत है। तो आइए हम आज इसका 5वां हिस्सा है। गो कि ये तो बहुत बड़ी तालीम है, अगर हम इसको बयान करते रहें तो ये बहुत ज़्यादा मवाद है इसके बारे में, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि चंद पॉइंट जो हैं आपकी खिदमत में पेश किए जाएँ। तो आइए हम अपनी मरकज़ी हवाले की तरफ चलते हैं और मरकज़ी आयात पढ़ते हैं। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका 4था बाब, उसकी 23 और 24 आयत। खुदावंद के ज़िंदा पाकला में यूँ लिखा है, मगर वो वक़्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि बाप अपने लिए ऐसे ही परस्तार ढूंढता है। खुदा रूह है और ज़रूर है कि उसके परस्तार रूह और सच्चाई से प्रस्तिश करें। आमीन। आइए अजीज़ों, हमने पिछले प्रोग्राम में इसको देखा था कि सजदा लफ्ज़ जो है ये इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इब्रानी में इसको शाखा कहते हैं। इसका मतलब है सजदा करना, सर झुकाना या किसी की इज़्ज़त एहतराम करना, ये इसका अमल है। ये भी प्रस्तिश है कि आप खुदाए कदूस को सजदा कर रहे हैं। बहुत से लोग गैर मबूदों को सजदा कर देते हैं और वो उनकी पूजा करते हैं, उनकी प्रस्तिश करते हैं। देखिए इस्तिस्ना की किताब, उसका 5वां बाब और उसकी 8 और 9 आयत में हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे और ये हमारी बेटी पढ़ेगी। इसमें से हम देखेंगे कि इसमें क्या लिखा है। तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज़ की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे ज़मीन पर या ज़मीन के नीचे पानी में है। तो उनके आगे सिजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ, और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को 3री और 4थी पूछ तक बाप दादा की बदकारी की सज़ा देता हूँ। आमीन। आमीन। अब गौर से सुनिए कि तो किसी तराशी हुई मूरत या सूरत को सजदा ना करना। आप किसी पत्थर को ना पूजें, आप किसी मूरत को ना पूजें, आप किसी कब्र को ना सजदा करें। खुदा चाहता है कि आप जिंदा खुदा को सजदा करें। सजदा करते वक्त घुटने टेकना या घुटने टेक कर माथा ज़मीन पर लगाना, सर झुका करके उसको सजदा करना, ये खुदावंद यीशु अल मसीह के कलाम के मुताबिक है कि आप सिर्फ खुदावंद खुदा की प्रस्तिश करें। जैसे लिखा है कि खुदा ऐसे परस्ता ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करे। तो देखिए खुदावंद खुदा अपने कलाम के मुताबिक यीशु अल मसीह इस तालीमात के मुताबिक क्या कहते हैं। हम देखेंगे मुक़द्दस लूका की अंजील, उसका 4था बाब और उसकी 8वीं आयत। यीशु ने जवाब में उससे कहा, लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। शुक्रिया। अब देखिए अबलीस जो है वो बियाबान में आता है जब खुदावंद यीशु मसीह 40 दिन की फास्टिंग में होते हैं। तो अब गौर कीजिए, अबलीस भी बहुत कलाम जानता है। देखिए बियाबान में अबलीस ने आकर यीशु के सामने मुनादी शुरू कर दी। ओ लिखा है, ओ तू मुझे सजदा कर दे, मैं दुनिया की सारी शान व शौकत तुझे दे दूंगा। तो खुदावंद यीशु मसीह के सामने अबलीस ने भी मुनादी कर दी। तो अबलीस जो है वो भी बड़ा कलाम जानता है। लोग जो नशा करते हैं, मतलब मैं माजरत और माफ़ी के साथ कहता हूँ, लोग नशा करके भी गाते हैं। ये गुनाह है, ये बदी है, ये गलत है, और फिर वो प्रस्तिश करते हैं, ये गलत है। गौर से सुनिए, यीशु ने उससे कहा, लिखा है तू खुदावंद अपने खुदा ही को सजदा कर। तो ऐसी प्रस्तिश जिसमें सिर्फ आप हो, खुदा बाप हो, रूहुल कुदस हो, यीशु मसीह हो, आप उसके लहू के प्रस्तिश कर रहे हो, आप उसके जी उठने की प्रस्तिश कर रहे हो, आप नारे लगा रहे हो, आप मिलकर गा रहे हो। अब देखिए ज़बूर 66 उसकी 4थी आयत। सारी ज़मीन तुझे सिजदा करेगी और तेरे हुजूर गाएगी। सारी ज़मीन, और लिखा है कलाम मुकद्दस में, ख्वा आसमानियों का, ख्वा ज़मीनियों का, ख्वा वो जो ज़मीन के नीचे है, हर एक घुटना तुझे सिजदा करेगा, झुकेगा। किसके सामने? यीशु के सामने। सारी ज़मीन गाए
اور زبور میں لکھا ہے پہاڑ گائیں اور اس کی حمد کریں اور سمندر اس کی حمد کریں، ندی نالے اس کی حمد کریں۔ تو یہ سجدہ ہے جی، یہ کیسی پرستش ہے؟ جو مسیح کی پرستش میں قوت ہے، جسے بندھن ٹوٹتے ہیں، یہ ایسی پرستش ہے، طاقتور روح اور سچائی سے۔ اگر ہم دیکھیں مکاشفہ کی کتاب اس کا 22واں باب، اس کی 8 اور 9 آیت، آپ اس کو ضرور دیکھیں، یہ بیٹی پڑھنے میں ہماری مدد کرے گی۔ اس کو ہم ضرور دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے۔ میں وہی یوحنا ہوں جو ان باتوں کو سنتا اور دیکھتا تھا، اور جب میں نے سنا اور دیکھا تو جس فرشتہ نے مجھے یہ باتیں دکھائیں، میں اس کے پاؤں پر سجدہ کرنے کو گرا۔ اس نے مجھ سے کہا، خبردار ایسا نہ کر، میں بھی تیرا اور تیرے بھائی نبیوں اور اس کتاب کی باتوں پر عمل کرنے والوں کا ہم خدمت ہوں، خدا ہی کو سجدہ کر۔ آمین۔ اب دیکھیں فرشتہ جو ہے وہ یوحنا کو ساری منظر دکھا رہا ہے، مکاشفات کی کتاب میں لکھا ہے۔ یوحنا اس کو سجدہ کرتا ہے، فرشتہ منع کرتا ہے، بھائی ایسے نہ کر، میں بھی تیری طرح ہم خدمت ہوں۔ سجدہ صرف خدا کو ہے، کسی بت، کسی انسان کو بھی سجدہ نہیں ہے۔ لوگ انسانوں کی پرستی شروع کر دیتے ہیں، یہ گناہ ہے جی، یہ بدی ہے۔ خدا کی یہ خواہش ہے کہ گمشدہ انسانیت کو کی تلاش کی جائے، اور اس کا یہ عظیم منصوبہ، بہت بڑا اہم منصوبہ یہ ہے کہ موسیقی کے ذریعے، پرستش کے ذریعے، آپ کے گیتوں کے دوران کوئی شخص رو پڑے، اس کو اپنے گناہوں کا احساس ہو، اور وہ پھر اپنے گناہوں کو ترک کر دے۔ اور جیسے پادری اسکیل سروش نے گیت لکھا، یسوع نام میں قدرت پائی جاتی ہے، پاک کلام میں قدرت پائی جاتی ہے، جو چشمہ کلوری سے بہتا ہے وہ آج بھی پاپوں کو دھوتا ہے۔ ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ کلیسیاؤں کے اندر موسیقاروں کو الہیات کی تعلیم کی بنیادوں پر انہوں نے کام ہی نہیں کیا، ان کو تربیت ہی نہیں دی گئی باقاعدہ طور پر، اس کا انتظام ہی نہیں کوئی۔ موجودہ دور میں بہت سے چرچز بڑا کام کر رہے ہیں، ہم ان کے خدام کو، چرچز کو اپریشیٹ کرتے ہیں جو موسیقی کے تعلق سے بہت ٹھیک تعلیم کی طرف گامزن ہے۔ ایرک رچلے ایک مشہور انگریزی گیت نگار ہے، اس کا قول ہے، اس طرح کے ان پڑھ اور غیر تربیت یافتہ موسیقار اور شاعر جو صرف موسیقی کی دنیا میں رہتے ہیں، ان کو الہیات یعنی علم، موسیقی کے علم کے بارے میں کچھ پتہ نہیں، اور وہ خطرناک حد تک پہنچ چکے ہیں۔ جیسے کہ راک میوزک بجایا جاتا ہے، جیسے کہ فلمی طرزوں پہ گیت گائے جاتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں ہم دیکھیں گے کہ گیت ہونے کیسے چاہیے۔ دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے مختلف کلیسیاؤں کی طرز موسیقی کا، وہ بالکل یہی مسئلہ کلاسیکل موسیقاروں میں ہے۔ دور جدید کے اندر زبور گانے والی کلیسیاں ہیں جہاں پر بہت زیادہ زبور گائے جاتے ہیں، صرف گیت گانے والی کلیسیاں ہیں، اور بعض صرف کورس گانے والی کلیسیاں ہیں، یا پھر ایسا کہ گیت شروع کر کے ان کے حصے گائے جانا، ایک گیت کا پہلا ستائی انترا گا کر پھر ایک دوسرے گیت کا گا لیا، پھر ایسے بھی، اور وہ صرف چھوٹے چھوٹے کورس گاتے ہیں۔ ایسی کلیسیاں بھی موجود ہیں۔ اور پھر دوسرا، گانے والے ایک دوسرے کو حقیر جانتے ہیں، ایک دوسرے کو حقیر سمجھتے ہیں۔ ضرورت تو یہ ہے کہ آپ مسیح کے لیے گائیں اور صرف اسی کی پرستش کریں، آپ اپنے لیے نہ گائیں، آپ یسوع کے لیے گائیں، سننے والے یسوع کے لیے سنیں، پھر آپ دونوں برکت پائیں۔ اور چرچ جو کلیسیا ہے، چرچ جو ہے، کلیسیا جو ہے، وہ یسوع کے خون سے دھل جائے گی اور روح القدس کی حضوری میں روح القدس کے ساتھ مل کر برے کی حمد اور پرستش کرے گی۔ عہد جدید میں مسیحی نغمہ نگاری، اب دیکھیے یہ کیسے ہے۔ یعقوب کا خط اس کا 5واں باب اور اس کی 13ویں آیت میں یہاں پر کیا لکھا ہے؟ اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، اگر خوش ہو تو حمد کے گیت گائے۔ آمین۔ اگر تم میں کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے، اور اگر خوش ہو تو کیا کرے جی؟
حمد کے گیت گائے. تو مصیبت زدہ جب دعا کرتا ہے, سجدہ کرتا ہے, ہاتھ اٹھاتا ہے, یہ بھی پرستش ہے. پھر جب وہ خوش ہو حمد کے گیت گائے. حمد و ثنا کا طریقہ کار کیا ہے؟ 3 طریقہ کار ہیں جو بائبل ہمیں بیان کرتی. نمبر 1 زبور, نمبر 2 غزلیں, نمبر 3 روحانی گیت. خداوند خدا کی ستائش کریں نہ کہ کسی اور کی. زبور 18 اس کی 3 آیت دیکھیے, وہاں پہ کیا لکھا ہے؟ میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا, یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں گا. آمین. میں خداوند کو جو ستائش کے لائق ہے پکاروں گا, یوں میں اپنے دشمنوں سے بچایا جاؤں گا. آپ کسی مصیبت میں ہیں, کسی پریشانی میں ہیں, حالات بڑے ہی خراب ہیں, آپ گھٹنے ٹیکیے, آپ خدا قدوس کی عبادت کیجئے, پرستش کیجئے. آپ اپنے دشمنوں سے, وہ جسمانی روحانی ہوں, ابلیس کی قوتیں ہوں, بدی کی قوتیں ہوں, حالات آپ کے خلاف ہوں, موسم آپ کے خلاف ہوں, ایک شخص آپ کے ساتھ کھڑا ہے جس کی آپ پرستش کر رہے ہیں. اس کا نام خدا کا بیٹا, خدا کا کلمہ یسوع المسیح ہے. نمبر 1 شکر گزاری. کلام مقدس کے مطابق حمد و ثنا اور عبادت کرنے کے طریقہ کار, اس کی چند پوائنٹ آپ کی خدمت میں. نمبر 1 شکر گزاری. حقیقی تعریف و تمجید میں شکر گزاری احسان مندی شامل نہیں ہوتی. کسی کی حمد و ثنا کے دوران جو تعریف اور ستائش کی جاتی ہے, اس میں لالچ اور خود غرضی نہیں ہونی چاہیے. اب پھر سے سنیے جملے کو غور سے. شکر گزاری میں, حقیقی تعریف و تمجید میں شکر گزاری احسان مندی اس میں شامل نہیں ہوتی. جی, کسی کی حمد و ثنا کے دوران جو تعریف اور ستائش کی جاتی ہے, اس میں لالچ اور خود غرضی نہیں پائی جاتی. نمبر 2 ستائش کیا ہے؟ خدا کی عبادت کرنے سے مراد اس کی شخصیت کی تعریف بیان کرنا, اس کی شخصیت کی تعریف بیان کرنا. زبور 29 اس کی 2 آیت دیکھیے, وہاں پہ کیا لکھا ہے؟ خداوند کی ایسی تمجید کرو جو اس کے نام کے شایع ہیں. اس کے نام کے, ایسا نام جو کسی اور کو نہیں بخشا گیا. ایسے گیت, ایسی غزلیں, ایسے روحانی گیت جو صرف اور صرف خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے. اس کی پرستش کیجئے, اس کے لہو کے گیت گائیے, روح القدس کی حضوری میں گائیے. پھر آپ پر خدا کا جلال اترے گا اور آپ اس کے نام کو جلال دیں گے. نمبر 3 بلند آواز کے ساتھ خداوند کی حمد و ثنا کریں. زبور 26 دیکھیں, اس کی 7 آیت. تاکہ شکر گزاری کی آواز بلند کروں اور تیرے سب عجیب کاموں کو بیان کروں. آمین. اب زبور 28 اس کی 7 آیت دیکھیے, تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ خداوند میری قوت اور میری سپر ہے, میرے دل نے اس پر توکل کیا ہے اور مجھے مدد ملی ہے. آمین. اب دیکھیے کیسے ہم نے اس کی پرستش کرنی ہے, کیسے ہم نے اس کے نام کو جلال دینا ہے, کیسے ہم نے اس کی تمجید کرنی ہے, کیونکہ خداوند ہی ہماری قوت اور ہماری پرستش ہے. اس لیے آئیے خداوند کے حضور اس کی ستائش کیجئے, اس کی حمد کیجئے. آئیے ہم خداوند کے نام کو مبارک کہیں. زبور 47 دیکھیں, اس کی پہلی آیت. اے سب امتوں تالیاں بجاؤ, خدا کے لیے خوشی کی آواز سے للکارو. آمین. اے سب امتوں تالیاں بجاؤ اور خداوند کے لیے خوشی سے للکارو. کس سے؟ خوشی سے. خداوند کے لیے للکارو. حمد و ثنا کے اہم چند پہلو جو پرانے عہد نامے میں حمد و ثنا کے لیے استعمال کیے جاتے تھے. نمبر 1 عبرانی زبان میں ایک لفظ ہے ہیلل. اگر آپ اس کو انگریزی میں لکھیں HALLAL, یہ لفظ بڑی کثرت اور
रवानी के साथ पुराने अंदामे में हम्द व सना के लिए इस्तेमाल हुआ है। तकरीबन 88 मरतबा ये इस्तेमाल हुआ है और इससे ज़्यादा भी। इसके बुनियादी मानी है साफ आवाज़ पैदा करना, साफ आवाज़ के साथ गाना। नंबर 2, इब्रानी ज़ुबान का एक और लफ्ज़ है, उसका मतलब है, ये लफ्ज़ है हैलवी, HALLUWI, हैलवी। ये हैलल से अक्स किया गया है। ये लफ्ज़ हैलवी फसल की कटाई, इसकी बड़ी खुशी को ज़ाहिर करता है जब वो फसल की कटाई करते थे। पादरी डॉक्टर इज़कियल सरोज जो हमारे रूहानी बाप, उन्होंने भी गीत लिखा, हम बीज को बोने जाते हैं, आंखों से अश्क बहाते हैं, ये दुनिया है एक खेत बड़ा, हम फसल को काटने जाते हैं। अजीज़ों, गौर से सुनिए, जो आंसुओं से बोएंगे वो खुशी से काटेंगे। जब आप आंसुओं के साथ परस्तिश करेंगे तो फिर आप आंसुओं के साथ बोएंगे और खुशी के साथ इसकी बड़ी फसल काटेंगे। आमीन। नंबर 3, एक और लफ्ज़ है इब्रानी ज़ुबान का, तहलिया, TEHILLAH, तहलिया एक और दूसरा लफ्ज़ है, ये भी हलल से अक्स किया गया है। इसमें गीत गाने पर ज़्यादा जोर दिया जाता है, जिसे हम जश्न कहते हैं, मिलकर नारा लगाना। हमें गीत गज़लें बग़ैर किसी गलती के बड़े वाज़िया और साफ अल्फाज में खुदा की हम्द व सना करनी चाहिए, खुदावंद की हम्द व सना करनी चाहिए। इसलिए आइए नंबर 4, चौथा लफ्ज़ जो है इसमें शबाख है, SHABACH, शबाख। इसका मतलब है ज़ोर से चिल्लाना। यह लफ्ज़ फतह व तस्कीन का नारा है, इसको बयान करता है। हम्द व सना हमेशा, इसका मतलब ये नहीं कि शोर शराबे के साथ कीजिए, नहीं, एक आवाज़ के साथ, एक तरतीब के साथ, जैसे आसमान पर मिलकर उसे कदूस कदूस कहा जाता है। आप बाद में लिख लीजिए, यही हवाला मैं आपको दूंगा, ज़बूर 47 उसकी पहली आयत, ऐ उम्मतो सब मिलकर तालियां बजाओ और गाओ। नंबर 5, ये भी इब्रानी लफ्ज़ है, ज़मर, ZAMAR। इसका मतलब है छूना या तारों के साथ खेलना। हम मौसीकी के आलात से खुदा की हम्द व सना करते हैं, साज़ों के साथ खुदावंद की हम्द व सना करते हैं। इसलिए आइए अज़ीज़ों, हम पाक हों, हमारे साज़ भी पाक हों और हमारी आवाज़ें भी पाक हों। नंबर 6, छठा पॉइंट, छठा लफ्ज़ याद, YADAH। इसका मतलब है उसके हजूर शुक्रगुजारी का इतराफ़ करना, जो कुछ तूने मुझे दिया। जैसे ज़बूर 103 में लिखा, ऐ मेरी जान तो खुदा को मुबारक है, जो कुछ मुझ में उसके कदूस नाम को मुबारक है। ये खुदा के हजूर हाथ फैलाए जाने को जाहिर करता है। हमेशा हाथ फैलाते हुए खुदा की तरफ उसकी शुक्रगुजारी करना या उसका शुक्र अदा करना। नंबर 7, सातवां पॉइंट है टोडा, TOWDAH। ये लफ्ज़ भी इसी तरीके से अक्स किया गया है। इसका मतलब है शुक्रगुजारी और उसकी तारीफ़ और स्ताइश के साथ हाथ उठाना, हाथ उठाकर उसकी प्रस्तिश करना। नंबर 8, बारक, BARAK। इसका मतलब है ताज़ीम के लिए घुटने टेकना। ताहम इस लफ्ज़ की रूह से जिस्म का पूरा झुक जाना मुराद है कि किसी के आगे झुक जाना, और इसकी दूसरा मतलब है हलीमी के साथ, उसके साथ लिपटे रहना, उसकी अजमत और बरतरी को तस्लीम करना। लिखा है कि यीशु मसीह ही है जो इस किताब की मोहरें खोलने और तोड़ने के लायक ठहरा, क्योंकि बड़ा ही तमजीद और इज़्ज़त और कुदरत के लायक है। यीशु मसीह सलीब पर मरा और तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा, और लिखा जो कोई उसको कबूल करेगा वो निजात पाएगा, जो कोई उसका नाम लेगा। ऐ साहिबो हम क्या करें? उन्होंने कहा
تو اور تیرا گھرانہ یسوع پر ایمان لا، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اس کی پرستش حمد و ثنا ایسی کریں جیسے کہ ہم مل کر گانے والے، پوری کلیسیا، پورا چرچ مل کر اس کی پرستش کریں، یوں ہم گھٹنے ٹیکیں، اس کی تعظیم کریں، حلیم ہوں، عاجز ہوں، پھر ہماری پرستش باخور کی مانند خداوند کے تخت کے سامنے پہنچے گی، اور خدا ہماری پرستش کی آوازوں کو، جو ہم بلند آواز کے ساتھ اس کے گیت گائیں، روحانی غزلیں گائیں، اور خدا قبول کرے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ آپ کو اور ہم سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔